امام جن کا ہے اس میں جلی علی، اللہ کی طرف سے ملا ہے لقب نقی، صورت میں جن کی باپ کا تھا حسن منجلی، سیرت میں جن کی آئی نظر سیرت نبی، اللہ ایک ہے پنجتن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے، اللہ ایک ہے پنجتن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے، گیارہویں امام حسن جن کا نام ہے اور عسکری لقب ہے شہ خاص و عام ہے، یعنی خدائی فوج کا جو انتظام ہے سب ان کے ہاتھ میں ہے، یہ ان کا مقام ہے، اللہ ایک ہے پنجتن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے، پنجتن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے، اور بارہویں امام زمانے کے تاجدار جو اپنے نام سے ہے پیمبر کی یادگار، ایک وصف میں جو وصف خسے ہے ہم کنار، پردے میں ہے امام تو پردے